موبائل کی پوری ہے اچھا ہاں صاحب گھر پر جل میں رات دے رہا ہے تین سے تو پر نہیں ہے بس جی جی جڑی تصویر کڑیا صاف تو سی نہ ائے اب تو کیمرے کو پڑے تھے صحیح ہے یہ دیتے جگہ ہے تے بچی لالو پڑے یار کون ہے اوپر کا تھا پڑے نالو لکھل کون دا نا میں ڈائرا نالو نا تو تصویر دا کر آیت لکھا پر نالو آچی ہونا پتا بھی کچھ منائے